एक सिख भाई ने डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा, मुस्लिम लोग अस्सलाम वालेकुम क्यों कहते हैं जबकि हिंदुस्तान में नमस्ते कहा जाता है, तो उसको नमस्ते बोलना चाहिए। तो इसमें डॉक्टर जाकिर नाइक बड़े प्यारा जवाब देते हैं, सुनिए इसका आंसर क्या देते हैं। बिल्कुल फिट आंसर दिया है साहब ने। हिंदू लोग कहते हैं नमस्ते। नमस्ते का लफ्ज किधर से आता है आपको शायद पता होगा। नमस्ते आता है इदम नममे से। इदम नममे मतलब मैं आपके सामने झुकता हूं, मैं आपकी इबादत करता हूं, बराबर। इदम नममे आप कहना चाहते मैं आपके अंदर ईश्वर की इबादत करता हूं। मिसाल के तौर पे वो आदमी चोर है, वो गलत काम कर रहा है, बलात्कार कर रहा है, आप उसको ईश्वर बोलेंगे? आप ईश्वर को इतना घटिया समझ गए? वो बलात्कार करने वाले इंसान को बोलते हैं आप ईश्वर है। इससे भाईचारगी बढ़ेंगी नहीं घटेंगी। वो बलात्कार करने वाले को, वो चोर को, वो डाकू को मैं ईश्वर मान रहा हूं, उसके सामने झुक रहा हूं। अल्लाह को क्यों गाली दे रहे? ईश्वर को क्यों गाली दे रहे? खुदा को क्यों गाली दे रहे? इस्लाम में, इस्लाम की भी आपने मिसाल दी, इस्लाम में हम कहते अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला से फरमाते इस इंसान पे सलामती दे। चाहे वो अच्छा इंसान है तो भी सलामती देने की बात अच्छी है, चाहे वो चोर या डाकू हो। मैं बोलूंगा अस्सलामु अलैकुम, मैं कह रहा हूं या अल्लाह, या रब, या खुदा, या ईश्वर, या भगवान इस डाकू पे रहमत फरमा। कुछ बुरी बात है ना? मैं अल्लाह को गाली दे रहा हूं, उसके लिए दुआ दे रहा हूं कि तू गलत काम छोड़ और सही रास्ते पे आ। अगर मैं उसको खुदा मानूंगा तो खुश हो जाएगा, वो और चोरी करेगा, वो और बलात्कार करेगा। कोई भी धर्म में ये नहीं सिखाता। ये धर्म के मानने वाले अपनी खुद की इजाज़ करते हैं, इसे कहते हैं इनोवेशन, बिदात। जिस तरीके से खुदा ने सिखाया है कि उसकी इबादत करे, उसी तरीके से हमें करना चाहिए। तब्दीली लाएंगे। हम समझ रहे हैं कि भाईचारा बढ़ेगा, भाईचारा नहीं बढ़ेगा, भाईचारा घटेगा। लेकिन अगर मैं आपसे कहूंगा अवतार सिंह अस्सलामु अलैकुम, मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि आप पे सलामती हो, आप पे अमन हो, आप मुझे बोलो, इससे भाईचारा ज्यादा बढ़ेगा या कहने से भाई मैं आपको ईश्वर मानता हूं और फिर आपकी बात नहीं मानूं मैं? फिर अगर आप मुझे बोलेंगे चलो भाई शराब पीने चलो, चलो भाई लड़की के साथ रात गुजारेंगे, तो मैं क्या बोलूंगा? अरे मेरे भगवान मुझे बुला रहा है। तो ये कहना अस्सलामु अलैकुम मतलब मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि ये इंसान के ऊपर सलामती हो। अच्छा इंसान पे भी सलामती कहना अच्छी बात है, बुरा इंसान पे भी सलामती कहना अच्छी बात है। तो इस तरीके से इस्लाम में जो ग्रीटिंग है उससे किसी को नुकसान नहीं होता है, ना इट इज हिपोक्रेसी, इट इज द बेस्ट वे ऑफ भाईचारा। और कुरान में कहा गया है सूरह निसा में, सूरह नंबर 4 आयत नंबर 86 में 86, वह इज़ा हुई तुम मतलब अगर कोई आपको सलाम देता है तो आप उससे अच्छा सलाम दो, कम से कम उस जैसा, क्योंकि अल्लाह ताला हिसाब रखता है। मतलब अगर आप अस्सलाम वालेकुम कहेंगे, मुझे कहना चाहिए वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अगर आप कहेंगे अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, मैं कहूँगा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और बेहतरीन होना चाहिए या कम से कम यकसा। मिसाल आप कहेंगे अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, अल्फाज वही है लेकिन दिल से आ रहा है वालेकुम अस्सलाम, इसमें भी जज्बा ज्यादा है, ये भी बेहतरीन है। तो कुरान में लिखा है कोई भी आपको सलाम करता है उससे बेहतरीन सलाम दो, या उससे बेहतर ना कर सको, कोई कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, कम से कम उतना दो, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये तालीमात है कुरान में, इससे भाईचारा बढ़ता है। तो गलत तरीके से इबादत करना जो वेद के खिलाफ है, कुरान के खिलाफ है, बाइबल के खिलाफ है, ग्रंथ के खिलाफ है, वो करने से भाईचारा नहीं बढ़ेगा बल्कि घटेगा। तो इसीलिए हम ये जाने ईश्वर जो हमारा बनाने वाला है, हमारा खालिक है, वो जानता है कि किस तरीके से उसकी इबादत करना चाहिए, वो बेहतरीन जानता है। मिसाल के तौर पे आपको डॉक्टर कोई दवाई देता है कि ये लाल गोली सुबह को लेना, हरी गोली दोपहर को लेना, आप बोलेंगे छोड़ो हरी लाल, मैं नीली गोली खाऊंगा। अरे वो डॉक्टर है, वो जानता है। तो इसी तरीके से हमारा खालिक, हमारा मालिक खुदा है, उसकी बात के ऊपर अमल करना। इसीलिए जो इंसान खुदा की बातों पे अमल करता है उसे कहते हैं इस्लाम, मतलब सबमिट, ही इज कॉल्ड एज अ मुस्लिम।
تو جو کوئی اللہ کے مطابق چلتا ہے اسے کہتے ہیں پرسن ہو سبمٹس ہز ول ٹو گاڈ. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. اگلا سوال مائک نمبر 1 سے. بھائی اپنا نام اور پروفیشن ضرور بتائیں. نمسکار سر، میرا نام انکر فڑنس ہے اور میں انجینئر ہوں. جیسا کہ آپ نے کہا تھا ابھی کہ چڑیا کو بھی انٹینشنلی مت مارو، جب تک اس کی ضرورت نہ ہو اس کو مارنے کی تب تک اس کو مت مارو. پر یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ باگ صرف اپنے سواد کو چینج کرنے کے لیے، اپنی زبان کو ایک اچھا سواد دینے کے لیے نان ویجیٹیرین جو بے زبان جانور ہیں ان کا قتل کرتے ہیں بڑی بے رحمی سے. بھائی صاحب نے اچھا سوال پوچھا ہے کہ حدیث میں نے پیش کی سنن نسائی کی حدیث نمبر 4451 میں، اس میں لکھا ہے کہ آپ ناٹ کل اے اسپیرو وداؤٹ اے ریزن. ایک چڑیا کا بھی قتل نہ کرو بنا کوئی وجہ کے. بھائی صاحب کا اچھا سوال ہے کہ کچھ لوگ اچھے سواد کے لیے، اچھے ٹیسٹ کے لیے، لذیذ کھانا بنانے کے لیے جانوروں کا، پرندوں کا قتل کرتے. کیا صحیح ہے؟ آپ پوچھنا چاہتے ہیں نان ویج الاؤڈ ہے کہنے. پہلے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ پوچھنا چاہتے ہیں نان ویج صحیح ہے کہنے، ایک مسلمان اچھا مسلمان بن سکتا ہے 100% ویجیٹیرین ہونے کے بعد بھی. نان ویج کھانا اسلام میں فرض نہیں ہے، اسلام میں گوشت کھانا فرض نہیں ہے. لیکن کیونکہ قرآن میں لکھا ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 1 میں اور سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 5 میں کہ اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے، خدا نے اجازت دی ہے وہ جانور جو بھیڑ بکری ہے، کیٹل، یو کین ہیو دیم فار فوڈ. اللہ تعالیٰ نے اجازت دی اس لیے ہم کھا سکتے ہیں. لیکن ابھی ہم چیک کریں گے کہ یہ صحیح ہے کیا نہیں. آج سائنس یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی ویجیٹیرین فوڈ میں ایک انسان کو ضرورت ہے 20 to 23 امائنو ایسڈس جینے کے لیے. اس میں سے 8 اسینشیل امائنو ایسڈس ہے جو اپنے جسم میں نہیں بنتے، ہمارے فوڈ میں ہونا ضروری ہے، ہمارے کھانے میں ہونا ضروری ہے. اسے کہتے 8 اسینشیل امائنو ایسڈس. آج کی سائنس یہ کہتی کوئی بھی ویجیٹیرین فوڈ نہیں ہے، کوئی بھی بھاجی پالا نہیں ہے جس میں سارے 8 امائنو ایسڈس ہے. نان ویج فوڈ از اے گڈ سورس آف پروٹین. اور ایک بات آج سائنس یہ کہتی ہے کہ دا نان ویج فوڈ از مور نیوٹریشس. اور آپ دیکھیں گے کہ جو بھی جانور ہے جو گھاس پھوس کھاتے ہیں، ہربیورس اینیمل، ان کے دانت کو آپ دیکھیں گے ان کے دانت چپٹے ہیں. ہربیورس سیٹ آف ٹیتھ. صحیح؟ ہاں جی ہاں جی ہاں، ایک بار نے کئی بار بولا ہوں، کئی بار بولا ہے اور آج بھی دہرا رہا ہوں کیونکہ آپ نے سوال پوچھا ہے. برابر فالو ہوتے تھے تو جواب جانتے تھے، لیکن شاید آپ نے کچھ میری تقریر سنے کچھ نہیں سنے. میں پورا جواب دوں گا انشاءاللہ، پھر آپ بات کر سکتے ہیں. جب آپ دیکھیں گے کارنیورس اینیمل، جو جانور ہے جو گوشت کھاتے ہیں، لائن، ٹائیگر، لیپرڈ، ان کے پاس نوکیلی دانت ہے، کارنیورس سیٹ آف ٹیتھ. جب آپ اپنے آپ کو دیکھیں گے آئینے میں، انسان اگر آئینے میں دیکھیں گا کہ انسان کے پاس چپٹے دانت بھی ہے، نوکیلے دانت بھی ہے. ہربیورس بھی کارنیورس ہے. وی ہیو اومنیورس سیٹ آف ٹیتھ. اگر خدا چاہتا کہ ہم صرف گھاس کھائے اور ویجیٹیبلس کھائے تو اللہ نوکیلے دانت کیوں دیے؟ نان ویج کھانے کے لیے. آج سائنس یہ کہتی ہے کہ جتنے ہربیورس اینیمل ہے، کاؤ، گوٹ، شیپ، وہ صرف ویجیٹیبل ڈائجسٹ کر سکتے، فلیش ڈائجسٹ کر ہی نہیں سکتے. جتنے بھی کارنیورس اینیمل ہے، ٹائیگر، لیپرڈ، لائن، دے کین اونلی ڈائجسٹ فلیش. وہ گھاس ڈالیں گے تو ہضم ہی نہیں کر سکتے. جو انسان ہے ہمارے پاس لانگ انٹسٹائن ہے، اسمال انٹسٹائن ہے. وہ ہم گھاس پھوس بھی ڈائجسٹ کر سکتے ہیں، نان ویج بھی ڈائجسٹ کر سکتے ہیں. اگر خدا چاہتا کہ ہم صرف ویجیٹیبل کھائے تو نان ویج ڈائجسٹ کرنے کی قوت کیوں دے؟ تو اس سے ثابت ہوتا ہے سائنٹیفکلی وی کین ہیو نان ویج اینڈ ویج بوتھ. ہمیں غلط فہمی ہے اکثر کہ ہندو دھرم میں ویجیٹیبل کھانا حرام ہے. میں ابھی کہہ چکا ہوں منوسمرتی چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 30 میں، چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 30 میں کہا گیا منوسمرتی میں کہ خدا نے کچھ جانور بنائے کھانے کے لیے اور کچھ خوراک بننے کے لیے. اگر خوراک بننے والے جانور کھا جاتے کھانے والے جانور کے ذریعے تو یہ گناہ نہیں ہے. آگے لکھا ہے منوسمرتی چیپٹر نمبر 5 شلوکا نمبر 30 میں کہ اگر آپ کھانے والے جانور کھاتے ہیں تو گناہ نہیں ہے. منوسمرتی چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 40 میں کہا گیا ہے کہ کچھ جانور قربانی کے لیے بنائے گئے. اگر آپ قربانی کے جانور کا قتل کرتے تو گناہ نہیں ہے. اگر آپ پڑھیں گے مہا بھارت انوشاسن پرو چیپٹر نمبر 88 میں
اس کے اندر یدھشٹر پانڈو کے بڑے بھائی وہ بیچ میں سے پوچھتے ہیں کہ ہمارے جو پرکھے اینسیسٹرز جو مر گئے ان کو سکون پہنچانے کے لیے ہم یگنا میں پوجا میں کیا دیں. تو بھیشم کہتا ہے اگر آپ بھاجی پالا دیں گے تو ہمارے باپ دادا 1 مہینے کے لیے سنتشٹ رہیں گے. اگر آپ مچھلی دیں گے 2 مہینہ, اگر گوشت دیں گے 3 مہینہ, اگر آپ ریبٹ خرگوش دیں گے 4 مہینہ, اگر بکری دیں گے تو 5 مہینہ, اگر آپ سور دیں گے 6 مہینہ, اگر آپ پرندے دیں گے 7 مہینہ, اگر ڈیئر دیں گے